ये इसको कुछ हुआ है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. پہلے تو ایک اعلان سن لیں کہ اگلی اتوار کو اور ہفتے کو بیان نہیں ہوگا، کیونکہ میرا سفر ہے. آئندہ سنڈے جو آئے گا اس میں بیان نہیں ہوگا، سیٹرڈے کو بھی نہیں، سنڈے کو بھی نہیں، فرائیڈے کا بیان ہوگا. دوسرا، یہ وقت میرا خیال ہے زیادہ صحیح ہے، مغرب کے بعد کا وقت، نہ ساری روٹین آؤٹ ہو جاتی ہے سونے جاگنے کی. ہم سورہ رحمان پر بات کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ کو اپنے ناموں میں رحمان کا نام بہت پسند ہے، رحمان کا لفظ بہت پسند ہے. اس پر کافی تفصیلی بیان ہو چکا، اب آگے چلتے ہیں. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان. فرمایا رحمان ہے وہ ذات، علم القرآن، جس نے انسان کو قرآن سکھایا. اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں اپنی بہت ساری نعمتیں بیان کی ہیں، بلکہ پوری سورت نعمتوں ہی پر ہے. تبھی بار بار آتا ہے فبئی آلائی ربکما تکذبان، اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کا انکار کرو گے. تو ان نعمتوں میں سب سے پہلی نعمت اللہ نے کیا بیان کی ہے؟ علم القرآن، ہم نے انسان کو قرآن سکھایا. اتنی بڑی نعمت کیوں ہے یہ قرآن سیکھنا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ قرآن دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جو آپ کو آپ کی پیدائش کا مقصد بتاتی ہے. یہ ایک اتنا بڑا سوال ہے ساری دنیا کے سارے انسانوں کے لیے کہ ہم کیوں پیدا ہوئے. سوال اہم بہت ہے، اور کسی کے پاس اس کا جواب ہے نہیں. اب آپ بتائیے، ایک سوال بہت اہم ہے. آپ کو پتا ہے کہ کل جو میں نے ایم اے کا پرچہ دینا ہے اس میں یہ سوال لازمی آئے گا، آپ کو پہلے سے پتہ چل جائے، اور یہ لازمی بھی آئے گا، اور یہ والا سوال لازمی بھی ہوگا. یعنی چوائس والا معاملہ نہیں ہے کہ یہ کر لو تو وہ کر لو، یہ لازمی ہے. کہیں سے مخبری ہو گئی ہے، پرچہ آؤٹ ہو گیا ہے. اب آپ کیا کرو گے؟ پہلے تو خوش ہو جاؤ گے، یار پتہ تو چل گیا نا کہ کیا سوال ہے، اب وہ امپورٹنٹ بن گیا، آپ کے لیے اہم بن گیا. اب آپ فوراً کتابیں تلاش کرو گے، یار اس کا جواب مل جائے، کیونکہ یہ سوال اب آپ کے لیے بہت زیادہ، بولو بھائی، اہم ہے. امپورٹنٹ کو اردو میں اہم کہتے ہیں. تو اب آپ فوراً، اب آپ نے کتابیں تلاش کر لیں، جواب ہی نہیں مل رہا، تو آپ کی پریشانی بڑھے گی نا، یار اتنا اہم سوال ہے، یار جواب میں ہی نہیں ہے. پھر آپ کیا کرو گے؟ لوگوں کو فون گھماؤ گے، یار تم بتاؤ، یار تم بتاؤ، یار کوئی بتا ہی نہیں رہا. ایسے موقع پہ آپ کو بتایا جائے کہ ایک فلاں کتاب ایسی ہے جس میں اس سوال کا جواب موجود ہے، تو آپ کو یہ فکر ہوگی کہ جواب تو مل گیا، لیکن اس کتاب کے مصنف پر پہلے میں اس کی تحقیق تو کروں، یہ بندہ صحیح بھی تھا؟ ایسا تو نہیں کہ ایسے ہی کچھ بھی اٹھ کے لکھ دیا اس نے، جیسے ایک پاگل نے 400 صفوں کی کتاب لکھی،
لوگ حیران، ویسے تو یہ پاگل ہے مگر اس نے 400 صفوں کی کتاب لکھ دی ہے، تو کتاب اس کے نام سے مشہور ہوئی، محمد پاگل خان، رائٹر کا نام کیا؟ پاگل خان۔ لوگ کہہ رہے ہیں یار پاگل ہے اور دھڑا دھڑ کتاب بک رہی ہے۔ جو خرید کے جاتا گھر جا کے جب کھول کے دیکھتا تو اس کے پہلے صفحے پر لکھا ہوا تھا سوال، گھوڑا کیسے دوڑتا ہے؟ جواب تگڑ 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 تگڑ، 400 صفوں پہ کیا لکھا ہوا تھا؟ تگڑ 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 تگڑ، یہ جواب ہے۔ تو بعض لوگوں کو تو نہیں پتا نام سے بکتی ہے نا۔ تو آپ نے مصنف کے بارے میں تحقیق کر لی کہ یہ مصنف صحیح آدمی ہے بھی یا نہیں ہے، وہ بھی پتا چل گیا، ہاں بھائی یہ اس فیلڈ کا ماہر ہے یا یہ سبجیکٹ کا ماہر ہے۔ تو ایسے موقع پہ اس کتاب کا مل جانا اور اس کتاب میں اس سوال و جواب کا سمجھ میں آ جانا، یہ بہت بڑی نعمت ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یہ کام بہت بڑی نعمت ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور جس نے آپ کو گائیڈ کیا ہوگا اس کتاب کی طرف، آپ اس کے پاؤں چومو گے، آپ اس سے بغلگیر ہو جاؤ گے، آپ کہو گے یار اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ یہ سارے کام کیوں ہوں گے؟ حالانکہ پھرے تو آپ کو ویسے بھی ایگزامینیشن ہال میں ملتے ہیں، پھرے تو ملتے ہیں نا، ارے تو بتا کون سا سوال ہے، کون تو چل رہا ہوتا ہے، پھرے بازیاں تو چلتی ہیں، ان پھروں کو کوئی لفٹ نہیں کراتا۔ لیکن پہلے سے کسی سوال کا پتہ چل جائے کہ یہ لازمی سوال ہے اور اس کا جواب نہ مل رہا ہو اور پھر کہیں سے وہ جواب مل جائے تو آپ خوشی سے پاگل ہو جائیں گے۔ یہ اس دنیا کے امتحان کی بات ہے کہ جس امتحان میں فیل ہونے والا بھی کوئی خاص بڑی ناکامی سے دوچار نہیں ہوتا۔ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو فیل ہونے کی وجہ سے ترقی کی ہے انہوں نے، اگر وہ پاس ہو جاتے تو ایک مخصوص شعبے میں جاتے، وہ فیل ہوئے تو بزنس میں چلے گئے، پیسہ کمانا شروع کر دیا انہوں نے۔ تو اب ایک سوال ہے کہ اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا یا ہم کیوں بنے، یہ ایک سوال ہے۔ اور انسان کے لیے دنیا میں سب سے اہم ترین سوال یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی دنیا میں ایسا سوال نہیں ہے جس کا آپ کو جواب معلوم، یعنی جواب معلوم ہونا ضروری ہو، سب سے اہم سوال ہے۔ اس لیے کہ جب آپ کے پاس کوئی چیز آتی ہے، کوئی بھی پروڈکٹ، آپ کے کوئی آپ کو گفٹ دے کے چلا جائے، ایک ڈبے میں موبائل رکھا ہوا ہے، موبائل آپ ڈبا آپ نے کھولا، اس میں آپ گاؤں کے تھے، دیہاتی تھے، آپ کو نہیں پتا یہ ڈبے میں کیا ہے، لیکن آپ کو یہ پتا ہے یار جس نے یہ گفٹ دیا ہے وہ بہت بہت بڑی توپ ہے وہ، اور وہ چھوٹی موٹی چیزیں گفٹ نہیں کرتا۔ تو جب آپ ڈبا کھول کے دیکھو گے، آپ موبائل میں وہ اس کی ایل ای ڈی میں پہلے اپنی شکل دیکھ رہے ہو، یار یہ تو شیشہ ہے، آئینہ ہے، پھر آپ کہو گے یار یہ آئینہ تھوڑی کوئی مجھے گفٹ دے سکتا ہے، پھر آپ بٹن دبا رہے ہو تو ایک دم سیمسنگ لکھا ہوا آیا، اجلا اجلا سا، ٹون ٹون گھنٹی بجنا شروع ہوئی۔ تو آپ کو تجسس ہوگی نا کہ یہ کیوں، اس یہ کس لیے بنایا گیا ہے، کیا خیال ہے بھائی؟ آپ کو تجسس پیدا ہوگا کہ یہ یار مجھے پتا تو چلے اس کا کام کیا ہے، تو بندر کی طرح لگے رہو گے تھوڑی دیر تک، اس کبھی یوں لگا رہے ہو، کبھی یوں لگا رہے ہو، کبھی کیا کر رہے ہو، پریشان پھر ہوگے۔ جب تک اس سوال کا جواب نہ ملے آپ کو چین نہیں آئے گا، کیونکہ ڈبا بڑا خوبصورت، دینے والا بڑا خوبصورت، اور اندر کی چیز بڑی خوبصورت، تو یار کچھ تو ہے، چین نہیں آئے گا۔ عجیب بات ہے کہ ایک چیز آپ کے پاس ہے، اگر آپ کو اس کا نہ پتا ہو کہ یہ کیوں بنایا گیا تو آپ کو چین نہیں آتا، اور اپنا پتا نہیں ہے کہ مجھے کیوں بنایا گیا تو چین آ جاتا ہے۔ تو یہ پرلے درجے کی بیوقوفی اور پرلے درجے کی حماقت ہے یا نہیں ہے، کیا خیال ہے بھائی؟ جہاں غلط بولوں تو بتا دیں کہ آپ غلط باتیں سننے کے لیے ہم لوگ یہاں پر نہیں آتے، لیکن پھر دلائل سے ثابت بھی کرنا پڑے گا کہ یہ غلط بول رہا ہوں۔ اب دو چیزیں سمجھیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اتفاق سے وجود میں آتی ہیں، ان کی کوئی ریزن نہیں ہوتی، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو باقاعدہ ان کو ڈیزائن کیا جاتا ہے، ان کو بنایا جاتا ہے ایک پلان کے تحت۔ جو اتفاقی حادثات ہیں، اتفاقی کام ہیں، ان کے بارے میں نہیں پوچھا جاتا کہ یہ کیوں ہوئے۔ ایک گلاس اگر یہاں رکھا ہوا ہو، میں بیان کروں اور میرے ہاتھ لگے اس گلاس پر، غلطی سے لگ گیا اور وہ گلاس ٹوٹ گیا، تو
کوئی مجھ سے پوچھے گا کہ یہ کیوں ٹوٹا، اس کام کی ریزن کوئی پوچھے گا؟ ہے بھائی، ٹی وی میں تو نہیں آ رہا نا میں، تو ذرا ہاں ہوں کرے نا بھائی، مجھ سے کوئی پوچھے گا کہ یہ کیوں گرا؟ اگر کوئی پوچھے گا بھائی کیوں گرا، بولے وہ ہاتھ لگ گیا، گر گیا یار، اتفاق سے ہو گیا نا، یہ اتفاق سے. لیکن اگر وہ گلاس میں باقاعدہ پلان کے تحت اٹھاؤں اور یوں کر کے اٹھا کے زمین پہ توڑوں، جیسے کہ لوگ صبح شام گھروں میں لڑائی جھگڑوں کے درمیان توڑتے ہیں، اب پوچھا جائے گا کہ یہ آپ نے کیوں توڑا؟ ہر آدمی پھر اپنی زبان میں پوچھے گا. بعض لوگ پوچھیں گے آپ ذرا بتائیے کہ یہ کیوں توڑا آپ نے، باس کہیں گے بتا بھائی کیوں توڑا، باپ کہیں گے تیرے باپ کا گلاس ہے، یہ کہیں گے نا کہ یہ تیرے باپ کا گلاس ہے جسے توڑ دیا تو نے. اسٹائل مختلف ہو سکتا ہے لیکن سوال سب کریں گے بھائی کیوں توڑا یار. پھر آپ جواب دو گے وہ غصہ آیا ہوا تھا مجھے، تو میں چاہتا تھا کہ اس پہ جاری کر دوں، یہ غصہ میرا ٹھنڈا ہو جائے. اس لیے جب میاں بیوی کے جھگڑا ہوا کریں تو بچوں کو وہاں سے ہٹا دیا کرو. بعض دفعہ دونوں پکڑ کے بچوں کو کوٹ رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو کوٹ نہیں سکتے تو غصہ کس پہ اتارتے ہیں؟ بچوں پہ. بچوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا ہم کیوں پٹ رہے ہیں بھائی، بچوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ ہم کیوں پٹ رہے ہیں. تو اتفاق سے ٹوٹ گیا بھائی، ٹوٹ گیا بھائی، چھت سے خود بخود گر گئے، سلپ ہو گئے، ٹوٹ گئے بھائی. ہڈی کیوں ٹوٹی بھائی؟ گر گئے تھے. گرے کیوں بھائی؟ گرے نہیں، گر گئے بھائی، اتفاق سے ہو گیا، ہوا چلی تھی، کوئی زلزلہ آیا تھا. لیکن اگر چھلانگ مارو گے تو اس کام کی وجہ پوچھی جائے گی، بھائی کیوں ماری چھلانگ؟ تو آپ بتاؤ گے کہ استخارے نکال رہے ہیں وہ لوگ 6 مہینے سے، ڈیٹ دے نہیں رہے، ٹھیک ہے نا، ان کا استخارہ 9 میں آ رہا ہے، میرا 10 میں آ رہا ہے. تو استخارے استخارے کی جنگ ہو رہی ہے. بار بار کہتا ہوں یہ جو آج کل کے استخارے ہیں یہ وہ نہیں ہیں جو شریعت میں ہیں، تو جنگ ہو رہی ہے استخاروں کی، کیا کریں. تو جب بھی کوئی کام ایک پلان کے تحت ہوتا ہے تو اس کی کوئی نہ کوئی ریزن ہوتی ہے، اور جو کام اتفاق سے ہو جاتے ہیں ان کی کوئی ریزن نہیں ہوتی. ہو گئے بھائی، اب ہو گئے. تو اگر ہم اتفاق سے وجود میں آ گئے یا یہ کائنات ایسے ہی بن گئی اتفاق سے، تو پھر اس کی ریزن میں پڑھنا کہ کیوں بنی، کیوں بنایا گیا اس کو، ہم کیوں بنے، اس کی ہمیں چنداں ضرورت نہیں ہے. ڈارون، جیسے میں بار بار بتاتا ہوں نا اپنے بیانات میں، ڈارون کہتا ہے کہ بھائی یہ خود سے بن گئے یار، بھائی ایسے ہی وہ ہوا چلی تھی اور بندر بنا اور دم غائب ہوئی، آنکھیں لگ گئیں، وہ سب اتفاق سے ہو گیا نا. تو بھائی اگر ڈارون کی بات سے آپ لوگ اتفاق کرتے ہیں، ایگری کرتے ہیں، تو پھر ہمیں یہ جاننے کی چنداں ضرورت نہیں ہے کہ ہم کیوں بنے. اس فضول بحث میں ٹائم ویسٹ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، اتنا فائدہ کھانے پینے میں لگا لو، کھاؤ پیو، موج مستی کرو، چھوڑو کیوں بنائے، کیا ہوا، کیسے ہوا تھا، ضرورت ہی نہیں ہے. اور اگر ڈارون کا نظریہ غلط ہے، اور یقیناً غلط ہے، کیونکہ اتفاق سے اتنا خوبصورت انسان وجود میں نہیں آ سکتا، روبوٹ نہیں بن سکتا اتفاق سے، تو انسان روبوٹ سے اعلیٰ اور عرفہ ہے یا نہیں ہے؟ پوری کوشش کر لی روبوٹ کو پورا انسان جیسا بنانے کی کوشش کی، ابھی بھی نہیں بنا، اس کے جوڑ انسان جیسے نہیں ہوتے، پھر اس میں حیات تو ہے ہی نہیں. اب اگر کوئی ڈارون جیسا سائنسدان اٹھ کے کہے کہ یہ روبوٹ اتفاق سے وجود میں آیا ہے، روبوٹ اتفاق سے وجود میں آیا، اور اس کی لاجک یہ بیان کرے کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک لاوا پھٹا تھا، اس میں سے اسٹیل نکلا تھا یا آئرن نکلا اس لاوے میں، زمین کے اندر دھاتے ہیں نا وہ نکل آئیں، پھر وہ کروڑوں سال اس طرح لاوے پھٹتے رہے، تو ایک دفعہ اتفاق ایسا ہوا کہ وہ لاوا جب پھٹا ہے تو اس کے جو ہے نا کچھ اسکرو بن گئے، ٹھیک ہے، یا اس میں کچھ پلیٹیں بن گئیں، پھر ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایسا ہوا تو وہ پلیٹیں آپس میں جڑ گئیں، پھر ایک دفعہ کا ذکر ہے ایسا ہوا تو ویسے ہی ہوتے ہوتے ہوئی کیا بن گیا، روبوٹ بن گیا. بالکل ڈارون یہ کہتا ہے ایسے ہوا پھر یوں ہوا پھر بندر بنا پھر انسان بنا. تو الے بھائی، جب آپ روبوٹ کے بارے میں یہ بات نہیں مان سکتے تو انسان تو روبوٹ سے کئی گنا اوپر کی چیز ہے. ہمارے تو دماغ میں جو تارے ہیں نا، تارے ہیں جو اللہ نے پورا گچھا تاروں کا بنا کے فکس کیا ہوا ہے کھوپڑی کے اندر، ان تاروں کو اگر آپ سیدھا کریں تو چاند کا چکر کاٹ کے یہ زمین پہ واپس آ جائیں گی.
سامنے جا کے چھوڑے یار، سامنے چھوڑو کسی اور بے وقوف بناؤ، یہ کسی نے بنائی ہے بھائی. اب چونکہ یہ اتفاق سے نہیں بن سکتی تو پانی کی موٹر جب بنے گی تو پوچھا جائے گا نا بھائی کیوں بنائی، اس کے اسکرو یہاں کیوں جوڑے، اس میں یہ دو پائپ کیوں ہیں، تو بتائے گا بھائی یہ اس لیے کہ یہاں سے پانی کھینچے اور دوسری طرف سے نکال کے پھینکے. تو یہی دل ہے، یہی پانی کی موٹر اللہ نے ہمارے سینے میں لگا دی، تو کیا یہ موٹر خود بخود بن سکتی ہے؟ ہے بھائی، یہ بلڈ کو سک کر رہی ہے اور پھر پش کر رہی ہے، پورے جسم میں پھینک رہی ہے یہ مشین، اور چار مہینے میں بچے کا دل جب دھڑکنا شروع کرتا ہے تو یہ مشین ایسا چلنا شروع ہوتی ہے کہ 70 سال 80 سال 90 سال ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رکتی ہے یہ. اور اس میں لوڈ شیڈنگ کا تصور نہیں ہے، ہماری پانی کی چلتی ہوئی موٹریں اچانک رک جاتی ہیں. کتنے لوگ ہیں لوڈ شیڈنگ سے ڈسے ہوئے، جب ان کا نمبر آتا ہے بھائی، کچی آبادیوں میں پانی آ رہا ہے نا کہ چلو بھی موٹر سے بالٹیاں بھرو، جب ان کا نمبر آیا تو لائٹ چلی گئی، وہ ہٹ بھی نہیں سکتے، ہٹیں گے کہیں اس دوران لائٹ آ گئی تو پھر میں لائن میں پیچھے چلا جاؤں گا، تو کھڑے میں لائٹ آئے گی تو بھرا جاؤ. اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو فائر بریگیڈ والوں کو بلا کے پانی بھر رہے ہیں، فون کی آگ لگ گئی ہے، جب وہ آئے تو یار بالٹیوں میں پانی بھرو ہمارے. یہ ایسا پمپ ہوا ہے دل کہ اس میں کرنٹ آتا ہے، یا جیسے ہماری موٹر کرنٹ سے چلتی ہے نا، بجلی سے، بالکل ہمارا دل بھی کس سے چلتا ہے؟ کرنٹ، اس کو باقاعدہ کرنٹ جاتا ہے، اس سے وہ پمپنگ ہوتی ہے، اس کو انرجی چاہیے. اور یہ کرنٹ کہاں سے آتا ہے؟ دماغ سے. دماغ کرنٹ پھینکتا ہے پھینکتا ہے پھینکتا ہے، مسلسل پھینک رہا ہے دماغ. دماغ اس کو چلا رہا ہے اور دل ہمارا کس کو چلا رہا ہے؟ دماغ کو چلا رہا ہے، ایک سرکل ہے. تو یہ جو سائیکل ہے یہ کیا اتفاق سے بن گیا بھائی؟ ایسا شاندار بنا. گردوں کا نظام ہے، فلٹر کر رہے ہیں گردے، کتنا پانی روزانہ، کتنے گیلن پانی فلٹر کرتے ہیں گردے، پیشاب بنا کے نکالتے ہیں، صاف پانی کو خون میں شامل کیا ہو، کیا سا پورا ایک لگا بندہ سسٹم چل رہا ہے. پھیپھڑوں کا الگ نظام ہے. اور پھر یہ سارے پرزے بننے کے بعد ڈینٹنگ پینٹنگ کا جو کام ہے یہ بھی، یعنی سارے اپنی جگہ فٹ بھی ہو رہے ہیں. کوئی دنیا میں ایسی مشین ہے جو خود بخود اس کے پرزے اپنی جگہ فٹ ہو جائیں؟ ہے بھائی. تو یہ ویڈیو کیمرے یہاں آ کے فٹ ہو گئے، پلکیں ادھر آ کے فٹ ہو گئیں. اتفاق سے اگر انسان بنتا تو دانت یہاں ہوتے، کبھی گھٹنے میں نکلے ہوئے ہوتے، وہ الگ بات ہے. اللہ اپنی قدرت دکھانے کے لیے ہزاروں میں کسی ایک کو معذور پیدا کر دیتے ہیں، لیکن سسٹم غلط نہیں ہے، سسٹم صحیح ہے. ناک ادھر لگی ہوئی ہے، سارا سسٹم چل رہا ہے. پھر پیدا ہوتے ہی ماں کی چھاتیوں میں اتفاق سے دودھ پیدا ہو رہا ہے کیا؟ ماں کی چھاتیوں کو کیسے پتا چل گیا کہ اب بچہ پیدا ہو رہا ہے اور اب اس کو کیا چاہیے؟ دودھ چاہیے. وہی ماں بچے کی ولادت سے پہلے روٹی کھاتی تھی، گندم کھاتی تھی، اسی گندم سے صرف بلڈ بنتا تھا، خون بنتا تھا. ادھر بچہ پیدا ہوا، اب اس روٹی سے کیا بننا شروع ہو گیا؟ دودھ. یہ اتفاق سے ہو رہا ہے. بولو بھائی، عقل مانتی ہے؟ پھر بچے کو دنیا کی ہر چیز سکھائی جاتی ہے تو وہ سیکھتا ہے، لیکن اس میں ٹائم لگتا ہے، اس میں شعور نہیں ہے. اللہ اگر یہ سسٹم کر دیتے کہ پیدا ہوگا تو اسے دودھ پینا سکھاؤ، تو سکھانے میں اگر ایک ہفتے کی ٹریننگ بھی اس کو ورک شاپ کروانی پڑتی تو ایک ہفتے تک بھوکا رہ کے مر جاتا. اللہ نے کہا باقی چیزیں سکھاتے رہنا، جو ضروری چیز ہے وہ ماں کے پیٹ سے سکھا کے بھیج رہا ہوں میں. پیدا ہوتے ہی چھاتیوں کی طرف جانا شروع کرتا ہے، دودھ تلاش کرتا ہے خود ہی اور اس کو پینا شروع کر دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بچہ اگر زیادہ وقت تک ماں کا دودھ نہ پیے تو پھر پینا بھول جاتا ہے. بچوں کو نا شروع میں فوراً پلانا پڑتا ہے دودھ، چاہے فیڈر سے پلائیں کہیں بھی. بعض لوگ کیا سرنج سے اس کے منہ میں ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگر 2-3 دن اس پروسیس میں گزر گئے تو بچے میں جو سک کرنے کی صلاحیت ہے وہ صلاحیت ختم ہو جاتی. اب اس کو چمچ سے ہی پلانا پڑے گا، کیونکہ اللہ نے اس کو سکھا کے بھیجا ہے، وہ بھول گیا دنیا میں آ کے. اور آپ کو پتا ہے بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کا انگوٹھا منہ کی طرف ہوتا ہے، پتا ہے آپ کو یہ بات کیوں ہوتا ہے؟ جیسے یہ انگوٹھا اس کے منہ کے قریب جاتا ہے نا، وہ اس کو چوسنے کی کوشش شروع کر دیتا ہے، تو وہاں سے یہ چوسنے کا جو پروسیس ہے یہ شروع ہوتا ہے اور قدرت اس کو سکھاتی ہے. تو یہ اتفاق سے ہو رہا ہے.
تو اس سے ان سب اور بہت کچھ ہے اس پہ کہنے کے لیے. پھر جب پیدا ہوا تو زندہ رہنے کے لیے اس کو پھل فروٹ چاہیے, بارشیں برس رہی ہیں اتفاق سے, گھٹلی میں ایسے سافٹ ویئر اتفاق سے انسٹال ہو گئے کہ اس سے آم کا درخت پیدا ہو رہا ہے. ہے بھائی انسٹالیشن ایسی ہو گئی, کھجور کی اتنی سی گھٹلی میں اتفاق کی بات ہے کہ وہ ایسے کچھ پروسیس ہوئے تھے جب کائنات بنی تھی کہ وہ اس میں ایسا کچھ ہو گیا کہ دنیا کی کسی بھی چیز کو مٹی میں ڈالو تو مٹی اس کو کھا کے ختم کرے گی, مگر جب اس کھجور کی گھٹلی کو ڈالو گے تو یہ تناور درخت بنے گی اور چند سالوں کے بعد اس میں کھجور نکلیں گے اور پھر ہر کھجور میں ویسی گھٹلیاں ہوں گی. پورا چکر گھومنا شروع ہے بھائی. وہی پانی, وہی مٹی, وہی گوبر, اسی گوبر سے, اسی پانی سے, اسی مٹی سے تربوز بھی پیدا ہو رہا ہے, خربوزے بھی پیدا ہو رہے ہیں, آم پیدا ہو رہا ہے, ناشپاتیاں پیدا ہو رہی ہیں, اور ہر آم کے اندر پھر ویسی گھٹلی جو آپ نے زمین میں دفن کی تھی. کہاں سے اللہ نے اس گھٹلی کو نکال کے ہزاروں گھٹلیوں میں تقسیم کر دیا؟ ھذا خلق اللہ فارونی ماذا خلق الذین من دونی. اللہ فرماتے ہیں یہ ہے اللہ کی تخلیق, یہ ہے اللہ. ذالکم اللہ ربکم. تم کہتے ہو نا سمجھ میں نہیں آتا کون ہے اللہ, ہمیں تو نظر نہیں آتا. اللہ اپنی بنائی ہوئی چیزیں بتا بتا کے بیان کر کر کے بتاتے ہیں یہ ہے, یہ یہ ہے اللہ. ذالک عربی میں کہتے ہیں جب کسی شے کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے, یعنی اتنا قریب ہے, اتنا قریب ہے, اور تم کہہ رہے ہو سمجھ میں ہی نہیں آتا. تم کہہ رہے ہو یار ہے ہی نہیں, یہ تو خود سے بنی ہے, یہ تو خود سے ہو رہا ہے, کیسے ہو سکتا ہے. ذالکم اللہ, فرمائے یہ ہے, یہ سامنے اللہ. ویسے تو عرش پر ہے مگر اس کو اگر سمجھنا چاہو تو وہ کہاں ہے؟ بالکل سامنے, ہر ہر چیز میں اس کا جلوہ نظر آتا ہے, ہر ہر چیز میں. ایک شاعر کا ایک شعر ہے, گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا, نہ تیری سی رنگت نہ تیری سی خوشبو. گلستان باغ کو کہتے ہیں, گارڈن کو. گل کسے کہتے ہیں بولے بھائی؟ پھول کو, فلاور. گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا, اپنے محبوب کے بارے میں کہہ رہے. گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا, نہ تیری سی رنگت نہ تیری سی خوشبو. یعنی تو تو مجھے ان پھولوں میں کہیں نظر نہیں آیا, تو تو پھولوں سے بہت اوپر کی چیز ہے. حضرت حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے کہ جن کو اللہ سے محبت ہوتی ہے تو وہ شعر یوں پڑھتے ہیں, گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا, تیری ہی سی رنگت تیری ہی سی بو ہے. ہر چیز میں ہمیں جلوہ نظر آ رہا ہے, ہر چیز میں اللہ کا ہمیں جلوہ نظر آ رہا ہے. پھول کی پتیاں گواہی دیتی ہیں کہ مجھے بنایا گیا ہے, میں خود سے نہیں بنا ہوں. پھول خود سے بنا ہوتا اس کی پتیاں اتنی ملائم نہ ہوتی, جن پتیوں کو گوبر, پانی اور مٹی سے ڈیزائن کیا جا رہا ہے, اس میں خوشبو نہ ہوتی اتنی بہترین, اس میں اس کی حفاظت کے لیے کانٹے نہ لگے ہوئے ہوتے. اور بعض پھول ایسے خوبصورت ہوتے ہیں, ان میں کیسے, آپ گھر میں اگر کلر کروائیں نا, خوبصورت ڈیزائن کروائیں, کتنا ٹائم لگتا ہے آ کے. وہ جو ڈسٹیمپر کرنے والا جب آتا ہے تو پہلے تو وہ چرس پیتا ہے تھوڑی دیر, کیونکہ میں نے جتنے دیکھے ہیں اللہ ماشاءاللہ سارے ہی چرسی نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار اس کے بغیر تو اتنا محنت والا کام ہوتا نہیں, یہاں یہ والی پٹی لگانی ہے, ادھر دوسری پٹی لگانی ہے, تھوڑا سا سٹا مٹا لگائیں گے اس کے بعد ڈڑ ایک دم شروع ہو جائیں گے. کہتے ہیں یار اس کے بغیر اتنا محنت والا کام نہیں ہوتا. تو وہ ڈیزائن بنانے کے لیے ان کو کتنا ٹائم لگتا ہے نا. اور پھول کا ڈیزائن کیسے بنتا ہے, کیسے پتیاں اس کی لائن سے ایسے ترتیب سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں, کیسے ترتیب سے اس کی خوبصورت چہرہ اس کا ایسا کھلتا ہے, اور اس میں پھر اوپر کیا ہوتی ہیں وہ ایک ڈنڈیاں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی جس پہ تتلیاں آ کے بیٹھتی ہیں, پھر ان تتلیوں سے وہ دانے چپکتے ہیں, پھر وہ دوسرے پھولوں پہ جا کے بیٹھتی ہیں, تو وہ نر اور مادہ دانوں کا ملاپ ہوتا ہے, اس سے پھر پھل وجود میں آتا ہے. کیا عجیب نظام ہے پھل کو پیدا کرنے کا. اللہ کام تتلیوں سے, مکھیوں سے اور مکوڑوں سے لے رہے ہیں. یہ پری پلان ہے سب کچھ, یہ پہلے سے پلاننگ ہے. پھل پیدا کرنے کے لیے ضروری تھا کہ نر اور مادہ وہ ذرے ملائے جاتے. اب پودوں میں تو شعور نہیں ہوتا نا, انسان تو شادی کر لیتا ہے, پودوں میں تھوڑی شعور ہے. تو اللہ نے کیا کہا, اللہ نے کیا کیا, اللہ نے کہا کہ ان کی طرف
ان کے ٹانگوں سے چپکا دو, کس کو؟ مکوڑوں اور تتلیوں کی ٹانگوں سے یہ چپکا دو, یہ ذرے, یہ مختلف درختوں پہ بیٹھیں گے. اب وہ بھائی چپکا دو کے لیے ضروری ہے کہ کوئی اٹریکشن کی چیز ہو نا, کہ وہ تتلیاں اس کی طرف مائل ہوں. تو اللہ پھل سے پہلے کیا پیدا کر دیتے ہیں؟ پھول. پھول دیکھ کے وہ تتلیاں, مکھیاں, کیڑے مکوڑے اس کی طرف لپکتے ہیں, وہ اپنے فائدے میں لپکتے ہیں, اور قدرت ان سے انسان کے لیے پھل پیدا کر رہی ہے. مکوڑے اور تتلیاں وہ اپنے کام سے جا رہے ہیں, ان کو تھوڑی پتا کہ ہم نے خربوزے پیدا کرنے ہیں. ہم لا رہے ہیں 4 کلو خربوزے, ابھی بھی میری جیب میں پرچی ہے, اس میں 4 کلو خربوزے لکھا ہوا ہے. کتنے لکھا ہوا ہے؟ 4 کلو خربوزے. اگر تتلیاں یہ کام چھوڑ دیں, کیڑے مکوڑے یہ کام چھوڑ دیں, تو میں اپنے گھر میں عزت کے ساتھ داخل نہیں ہو سکتا. گھر والے کہیں گے ایک ہفتے سے 4 کلو خربوزے کی پرچی دی ہوئی ہے اور اب تک ایک خربوزہ بھی نہیں آیا, تو ہم کیا کہیں گے؟ بھائی مکھیوں نے ہڑتال کی ہوئی ہے. گھر والوں کے مکھیوں کا خربوزے سے کیا تعلق؟ کہیں گے تعلق ہی مکھیوں کا خربوزے سے ہے, ہم تو صرف پیڑے کھانے کے لیے آ جاتے ہیں. یہ قدرت نے, یہ پری پلان ہے یا اتفاق سے ہو رہا ہے سارا کچھ؟ بولتے کیوں نہیں بھائی؟ یہ پری پلان ہے, یہ سب ایک پلاننگ ہے. ذالک تقدیر, اللہ فرماتے ہیں, تقدیر کہتے ہیں اندازہ, پلاننگ. اللہ فرماتے ہیں ذالک تقدیر, یہ سب پلاننگ ہے. ذالک بھی اشارہ, یہ اپنی آنکھوں سے دیکھو. یہ جیسے ہم جو ہے نا کسی کو مان نہ رہے ہو نا کہ یہ کسی نے بنایا, ہم کہہ رہے ہیں بھائی یہ خود سے بنا, تو وہ جس نے بنایا وہ آ کے کہے بھائی یہ جو ہے نا یہ میں نے بنایا, میں نے, یہ اس کو دیکھو, اس کو اٹھا کے دیکھو, چیک کرو. تو اللہ یہ ایک ایک نشانی اس کائنات کی بیان کر کے کیا بتاتے ہیں؟ ذالک, یہ لشمس ینبغی لہا ان تدرک القمر وللیل سابق النہار. فرمائے نہ سورج چاند سے ٹکراتا ہے, نہ رات کبھی دن سے پہلے آتی ہے. کل فی فلکی یسبحون, جتنے سیارے ستارے ہیں سب اپنے محور میں گردش کر رہے ہیں, ایک دائرے کے اندر سارے کے سارے تیرتے ہوئے جا رہے ہیں. یہ ایک توازن ہے اس کائنات میں, مینجمنٹ ہے اس کائنات میں. تو اللہ فرماتے ہیں ذالک تقدیر, یہ مینجمنٹ ہے, یہ پلان ہے. کس کا پلاننگ؟ پاگل بھی کرتے ہیں, بیوقوف لوگ بھی کرتے ہیں, اس کے نتیجے میں الٹی سیدھی چیزیں وجود میں آتی ہیں. اللہ فرماتے ہیں اس کائنات کو تم غور سے دیکھو گے تو تمہیں 3 چیزیں نظر آئیں گی. اس میں پہلی چیز نظر آئے گی, اس میں مینجمنٹ ہے, کوئی انتظام ہے, نظم ہے, کوئی پلاننگ ہے. نمبر 2, پلاننگ جس نے کی ہے وہ کوئی معمولی نہیں ہے. العزیز, بہت طاقتور ہے بھائی, وہ بہت طاقتور ہے. کیونکہ بعض دفعہ آپ کے پاس علم ہوتا ہے, ہنر ہوتا ہے, پاور نہیں ہوتی, تو آپ وہ اچھی پلاننگ کر نہیں سکتے, کر نہیں سکتے. بس معلومات بہت ہیں, نالج بہت ہے, لیکن آپ کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں, ذرائع نہیں ہیں, تو آپ بیٹھے رہو گے آرام سے. اللہ فرماتے ہیں اس کائنات کو دیکھ کے پتا چلتا ہے جس نے اس کو پلان کیا اور اس نظام میں چلایا ہے وہ بہت طاقتور ہے, اتنا کہ جو چاہے کر گزرتا ہے. مکھیوں سے شہد بنانے کا کام لے رہا ہے وہ, بے زبان جانوروں کو کیا کیا خدمتوں پہ لگا دیا اس نے. بڑی سے بڑی چیز کو دیکھو, چھوٹی سے چھوٹی ذرے کو توڑو گے تو وہ وہی سسٹم نظر آئے گا جو نظام شمسی میں آپ کو نظر آ رہا ہے. سورج مرکز ہے, سیارے گھوم رہے ہیں. آپ ایٹم کو توڑتے چلے جائیں, پروٹون مرکز ہے اور الیکٹران اس کے گرد گردش کر رہا ہے. پورا سیٹ اپ اس پہ چلا دیا گردش کے نظام پہ. عجیب, جتنی تحقیق سائنسدان خلاؤں پہ کر رہے ہیں اتنی ہی ذرے پر بھی کر رہے ہیں. یعنی ایک ذرے کو ابھی تک صحیح طرح سے پڑھا نہیں گیا, یہ ہے کیا. ابھی کل کوئی بتا رہا تھا الیکٹران کی بھی پارٹ, یعنی پروٹون جو ہے نا, جو نیوکلیس ہے, نیوکلیس جو مرکز ہے, اس کے بھی سنا ہے کہ 2-3 حصے کر دیے. کیا وہ بھی کچھ چند چیزوں سے مل کے بنا ہوا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ نظام ہے, کس کا مینجمنٹ ہے, یہ بہت طاقتور کی. اور العلیم, ایسا کہ جس کو آتا بھی بہت کچھ ہے, صرف طاقت کافی نہیں ہے. بولو پہلوان لڑ سکتا تھا, پلاننگ کر سکتا تھا وہ. اس کو کوئی سافٹ ویئر دے دیا جاتا, یار کچھ یہ ذرا ایسا سافٹ ویئر بناؤ کہ میرے آٹے دال کا خرچہ جو ہے نا پورا مینج ہو جائے کسی طرح. کوئی کہا مجھے کیا پتا بھائی, میرے سے تو لیپ ٹاپ توڑوانے کا کام لے لے, طاقت بہت ہے. کسی کا لیپ ٹاپ توڑنا ہے, کسی کا سافٹ ویئر برباد کر رہا ہے, تو یہ ماروں گا پنچ اس کے لیپ ٹاپ پہ, جتنے سافٹ ویئر ہیں سارے غائب ہو جائیں گے. علم بھی کامل ہونا چاہیے, پتا ہو,
اور طاقت بھی ہو، یہ ہوتا ہے صاحب کمال. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس کائنات میں تمہیں مینجمنٹ بھی نظر آئے گی، نظم بھی نظر آئے گا، اور یہ بھی کائنات بتائے گی کہ بنانے والا بڑا طاقتور ہے، العزیز، ہر چیز پر غالب. چلتی ہے تو اس کی چلتی ہے، اس کائنات میں اس کی چلتی ہے، اور علیم بھی ہے، علم بھی کامل ہے. کیسا عجیب علم ہے کہ دیکھو مرغی بیٹھتی ہے انڈوں پہ، 21 دن کے اندر وہ زردی اور سفیدی سے کیسے چوزا پھدک کے باہر نکل آتا ہے، کہاں اس کے پھیپھڑے، کہاں کلیجی، کہاں جگر. اور وہ چوزا جیسے ہی نکلتا ہے اس کو اپنے دشمن کا پتا ہے کہ بلی کون ہے، میری آبائی دشمن، اور وہ دانا چگنا شروع کر دیتا ہے. سب پتا ہے اس کو بھائی، کوئی انڈے کے اندر کون سکھا رہا تھا اس کو، انڈے کے اندر کس نے سکھایا اس کو. اور مرغی کو کیسے پتا ہوتا ہے کہ میں نے یہاں انڈے دیے ہیں، اب تھوڑے دن کے بعد آ کے میں نے ان انڈوں کے اوپر بیٹھنا ہے. ہم نے تو مرغیوں سے سیکھا ہے، پولٹری فارم میں جو انڈے سے چوزے نکالے جاتے ہیں، مرغیوں سے سیکھا ہے کہ مرغی اتنا ٹیمپریچر دیتی ہے انڈے کو، تو ہم نے وہ مشینیں بنا کے اتنا ٹیمپریچر دیا تو وہ چوزا نکل آیا اس میں سے. مرغی کو کس نے بتایا تھا؟ میرا خیال ہے آپ لوگوں نے بتایا تھا مرغی کو. تو ایک ایک چیز، کوئی ایک بات نہیں ہے، ہر چیز میں آپ کو. پرندے اڑتے کیسے ہیں؟ جہاز جب اڑانے کے لیے بنایا، اس کے پروں کو ڈیزائن کیا تو اس میں کتنے ہزاروں سال لگے انسان کو یہاں تک پہنچنے میں کہ بھئی ایسے پر ہوں، اتنی اسپیڈ سے ہو تو پھر ہوا میں اڑے گا، ہزاروں سال. اور وہ بھی نقل ماری ہے پرندوں کو دیکھ کے، کہ بھئی یہ پرندہ، یہ چیل ہے، اس کی لمبائی اتنی ہے، اس کی چونچ کی ایسے کرو ہے تو اس کے پر ایسے ہیں، تو اس کا مطلب اگر ہمیں پلین بنانا ہے تو اگر اس ڈیزائن میں بنانا ہے تو اس کے پر ہمیں ایسے بنانا ہے. پوری پوری کاپی ہے. آپ کبھی ایمریٹس میں سفر کریں نا تو اس میں وہ ایل سی ڈی میں دکھاتے ہیں جہازوں کی تصویریں اور پرندوں سے کتنا میچ کر رہی ہیں. وہ ہر جہاز کسی نہ کسی پرندے کی شکل کا یا مچھلی کی شکل کا، مچھلی بھی تیرتی بھی جاتی ہے نا، اس کے بھی پر ہوتے ہیں، تو سب انہی کو دیکھ کے ڈیزائن کیا جا رہا ہے. تو یہ جہاز خود سے نہیں بن سکتا، اور یہ مچھلیاں اور یہ پرندے جن کو نقل مار رہے ہیں ہم، اس میں باقاعدہ کیا ہوتا تھا، نہیں پڑھنے کے لیے باقاعدہ ایڈمیشن لیا جاتا، کیونکہ ہمارے گھر کے قریب وہی اسکول تھا. دور جو اسکول تھے، میرے والد صاحب کہتے تھے بھائی میں دور نہیں بھیج سکتا بچے کو، مجبوری میں یہیں داخل. سال کی فیس 40 روپے تھی. مجھے لگ رہا ہے اگلے ہفتے آپ لوگ بیان سننا چھوڑ دو، بولے یار ہمیں تو پتا، آج پتا چلا یہ کیا ہے، ہم تو سمجھتے کوئی پی ایچ ڈی کیا ہوا ہوگا انہوں نے، ہمیں تو پتا ہی نہیں تھا. میں آج جو کچھ بول رہا ہوں نا آپ کے سامنے بیٹھ کر، صرف اس لیے کہ میں نے اچھے اسکول میں نہیں پڑھا. اگر میں اچھے اسکول میں پڑھتا تو اس نظام کے تحت میرا ذہن جکڑ جاتا. جو ایک ہوتی ہے نا کہ یعنی ایک کسی چیز کو کریٹ کرنے کی صلاحیت، تخلیقی صلاحیتیں، وہ ساری کیا ہو جاتی ہیں، تباہ ہو جاتی ہیں. اب فلاں پیریڈ شروع ہو رہا ہے، فلاں ٹیچر آ رہا ہے، فلاں پیریڈ شروع ہو رہا ہے، فلاں یہ یاد کرنا ہے، یہ سنانا ہے، امتحان پاس کرنا ہے، میرے نمبر ہو رہے 60% نمبر آ گئے، اب میں کیا بنوں گا، اب میں ڈاکٹر بنوں گا. میں اسی میں ڈاکٹر بن کے بھی کوئی محقق نہیں بنتا، وہ اسی ٹریک پہ چلتا. تبھی ہمارے ہاں محقق پیدا نہیں ہو رہے، محقق سارے ان کے ہاں پیدا ہوتے ہیں، اور ان کے ہاں وہ محقق پیدا ہوتے ہیں جو اس اسکول سسٹم کے تحت نہیں چلتے. جتنے بڑے بڑے علماء میں نے دیکھے ہیں وہ دیکھے ہیں جو مدارس کے سلیبس کے تحت نہیں چلتے. مدارس میں بھی جو سلیبس کا سسٹم آیا ہے نا، یہ ہمارے اکابر کا نہیں تھا. ہمارے اکابر میں ایسا تھا کہ پہلے عربی ادب پڑھ لو، گرامر پڑھ لو، تو گرامر کے ماہر استاذ ہیں ان کو پاس بھیج دیا بچے کو، بس وہاں سے پوری سیکھ لو تم. تو وہ کچھ بھی نہیں پڑھتا تھا، بس عربی گرامر پہ محنت کرتے کرتے اس کو شوق بڑھتا تھا، آج مجھے اتنا آ گیا، اتنا آ گیا. ہوتے ہوتے عربی میں وہ کیا بن جاتا تھا، چیمپئن. پورے پورے دیوان شاعری کی کتابیں یاد کر لیا کرتے تھے. پھر اس کی توجہ ہوتی ہے اب فقہ پڑھنا ہے، تو بھائی سنا ہے فلاں گاؤں میں فلاں استاذ ہیں جو ہدایہ بہت اچھی پڑھاتے ہیں، جو قدوری بہت اچھی پڑھاتے ہیں، وہاں چلو. 3-4 سال فقہ ہی پڑھتے رہے، کوئی امتحان نہیں، کوئی نمبر نہیں، بھائی مجھے آ جائے. تو وہ دیکھتے تھے یار میری صلاحیت بڑھ رہی ہے، مجھے مسائل آ رہے ہیں. یہ شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، جتنے بڑے بڑے علامے پیدا ہوئے نا اسی طرح پیدا ہوئے. لیکن اب مدارس کا کیا سسٹم ہو گیا ہے، پہلا گھنٹہ قدوری کا ٹنگ گھنٹا. اب آپ نے جب قدوری پڑھی تو اب بچے کے ذہن میں کچھ چیزیں پیدا ہوتی ہیں کہ میں کیا، تو اگلا گھنٹہ شروع ہو گیا.
اب وہ عربی گرامر کا گھنٹہ آ گیا، اب وہ ادب کا گھنٹہ آ گیا، تو کسی چیز میں بھی اس میں جو ہے نا وہ تخلیقی صلاحیت پیدا نہیں ہوتی. پھر اس کو ایک یار میں نے بس نمبر حاصل کرنے، یہ اگرچہ امپورٹنٹ ہے مگر امتحان میں پچھلے سال چونکہ نہیں آیا تھا، پانچ سالہ پیپر وفاق المدارس کا دیکھ لیا تو یہ سوال تین دفعہ آ چکا ہے، اب چونکہ نہیں آئے گا لہذا میں نے کیا کرنا ہے، اس سوال کی طرف توجہ نہیں دینی. یہ وہ اسکولنگ سسٹم ہے جو گورا لے کر آیا ہے اور اس سے ہماری صلاحیتوں کو برباد کر دیا اس نے. میں مدرسے میں جب پڑھتا تھا نا، شروع کے پانچ چھ سالوں میں وہی سسٹم تھا جو ہمارے اکابر کا تھا. دو تین سال تک امتحان نہیں ہوتے تھے تو مجھ میں پڑھنے کا شوق بہت زیادہ تھا. جو طلبہ نہیں پڑھتے تھے میں حیران ہوتا تھا یار یہ کیوں. جب یہ نمبر والا سسٹم آیا نا تو اس شوق میں کمی ہو گئی، اس میں کمی ہو گئی. تو جو آپ کے اندر تخلیقی صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں نا، آپ کا اپنا دماغ استعمال ہوتا ہے، آپ خود کچھ نظریات لاتے ہیں لوگوں کے سامنے، وہ بچہ، ہر بچہ یہ صلاحیت لے کے پیدا ہوتا ہے. بات کہاں سے کہاں جا رہی ہے. تو اس لیے میرے بھائی زیادہ ٹینشن نہیں لیا کرو، بچے پیدا ہو رہے ہیں کوئی بات نہیں، خوشی کرو، خوشی مناؤ. اللہ پیسے دے گا اسکول میں بھی داخل کر دیں گے، نہیں دے گا تو کوئی بات نہیں. یار میں 60 سال 22 سال کی عمر میں خرید کے بیٹھا ہوا ہے، تو بہت دماغ دیا اللہ نے انسان کو، تو اس لیے زیادہ بچوں کے بارے میں پریشان ہونے کی چندہ ضرورت نہیں. اور بہت نہیں ہوا تو کچھ نہیں ہو تو رکشہ چلا لے گا نا. تو یہ پونی ہے، وسوسہ ہے دماغ میں کہ رکشہ چلا لیا تو کیا ہو گیا. بھائی دنیا مسافر خانہ ہے، وزیر اعظم بن کے بھی قبر میں جائے گا، رکشہ چلا کے بھی قبر میں جائے گا. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ اپنے بچے کو رکشہ چلوائیں، ٹیکسی چلوائیں، آپ کوشش کریں آگے سے آگے نکلے، نکل جائے ٹھیک ہے، نہیں نکلے تو ریڑی لگا لے. یار کیا ہے بھائی، یہ ریڑی والے کیا انسان نہیں ہوتے؟ یہ ٹماٹر اور پیاز بیچنے والے کیا انسان نہیں ہوتے؟ ایک صاحب مجھے کہنے لگے بھائی تربیت نہیں ہوتی اتنے سارے بچوں کی نا تربیت. میں نے کہا تربیت کا آپ لوگوں کے ذہن میں مفہوم ہے کہ ہر بچے کو ڈاکٹر بناؤ، یہ تربیت ہے. شریعت اس کو تربیت نہیں کہتی، شریعت اس کو کہتی ہے کہ ہر بچے کو اچھا انسان بناؤ. میں نے کہا تربیت کا جو مفہوم آپ لے رہے ہوئے تو اس کا مطلب ہے کہ پیاز ٹماٹر بیچنے والے یہ تو جنت میں جائیں گے ہی نہیں کیونکہ ان کی تو تربیت ہی نہیں ہوئی. جبکہ حدیث میں آتا ہے کہ غریب لوگ جنت میں زیادہ جائیں گے، پیاز ٹماٹر والے جنت میں زیادہ ہوں گے، اور بیوروکریٹس اور بڑے بڑے ججز اور وکلا اور بہت اچھے عہدوں پر جو پہنچے ہوئے لوگ ہیں وہ جہنم میں زیادہ ہوں گے. تو تربیت اگر ان کی اچھی ہوتی، بڑے بڑے لوگوں کی تربیت اچھی ہوتی تو ان کو جنت میں زیادہ ہونا چاہیے تھا نا، پیاز ٹماٹر والوں کو نہیں کم ہونا چاہیے تھا. لیکن حدیث میں کیا آتا ہے، یہ لوگ زیادہ ہوں گے. تو آپ کوشش کریں بچوں کو اچھا جائے، وہاں کی ٹینشن لینے کا نہیں ہے. رکشہ چلا لیا کوئی بات نہیں، چلانے دو یار، چلتا ہے. بچہ ویسے بھی جب بالغ ہو جاتا ہے نا، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا، اپنی شادی ہو گئی، تو پھر وہ لوگ بھول جاتے ہیں. رکشہ چلا رہے باپ کو آ کے کہتے ہیں تمہارے بیٹے سے رکشہ چلاتا ہے، اپنے خرچے پہ چلا رہے ہیں. یہ چیزیں پھر بعد میں، تو پہلے سے ٹینشن، اللہ پہ اعتماد اور توکل نہیں ہے، پریشان رہتے ہیں. اس لیے خوشی منایا کرو بچے جب پیدا ہو رہے ہیں. اور ماؤں کو بھی چاہیے خوشی منائیں کہ عورت کے جتنا کام بچے آتے ہیں نا، یاد رکھو اللہ نے عورت کو کسی پہ حکومت کا حق نہیں دیا ہے. عورت شوہر پہ حکومت نہیں کر سکتی، عورت صرف اور صرف حاکم ہوتی ہے اپنی اولاد پر. میں نے بتایا تھا نا حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے پیغمبر، کتنا بڑا مقام، ساری قوم حضرت عیسیٰ کے تابع، مگر حضرت عیسیٰ کو اللہ نے وہ ایسی ہیں. لیکن بچے ہمیشہ اپنی ماں کا دفاع کرتے ہیں، ہمارے سامنے ہماری امی کو کچھ بولا تو منہ توڑ دیں گے تمہارا. تو پھر لوگ ڈرتے ہیں، بھائی ان کے اتنے بچے ہیں، خواتین ڈرتی ہیں، وہ ان کے اتنے بچے ہیں، ان کو تعریف ہی کرو بہت اچھی خاتون ہیں، چمونی آپا بہت اچھی ہیں. تو یہ سب میڈیا نے نا دماغ خراب کیا. میں جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں نا، ہم اگر اتفاق سے ایلفی سے جڑ گئے ہوتے، سمت بانڈ کہیں پڑا ہوا تھا، ٹانگے وانگے آگے جڑ گئیں، بن گئے ہم، تو پھر ہم لائف کو انجوائے کرتے، مزے اڑاتے، ساری ٹینشنیں. ہاں میں انگریزوں کا بتا رہا تھا، انہوں نے تو نہ بچے پیدا کرتے ہیں، نہ ان کے بچے ہوتے ہیں، نہ شادی کرتے ہیں، نہ ساس نہ سالی نہ داماد نہ پھپھی نہ خالہ، ماں باپ بھی اولڈ ہاؤس میں. اب ماں باپ میں بھی سے ابا نکل گئے، اب صرف اماں رہ گئی ہیں. یعنی آہستہ آہستہ خاندان کو کم کرتے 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 آخر میں کیا رہ گئے تھے، ایک عدد ابا اور ایک عدد اماں. اب آہستہ آہستہ ابا کا تصور بھی ختم ہوتا جا رہا ہے، اب صرف کیا رہ گئی ہیں، اماں. وہ بھی اس لیے کہ اب انہوں نے جنا ہے ان کو کیسے، بھائی وہ تو ابا کا تو چلو ڈی این اے سے پتا چلتا ہے، لیکن اماں کا تو پتا ہے نا کہ اماں ہیں یہ جنا. تو اب پھر یہ نتیجہ نکلا کہ ایک رشتہ رہ گیا ماں اور بیٹے کا.
اور وہ بھی آہستہ آہستہ, یعنی اس کے بھی حقوق نہیں ادا ہو رہے. بڑھاپے میں جب خدمت کا ٹائم شروع ہوا تھا, ماں کے احسانات کا بدلہ دینے کا وقت آیا تھا, اس وقت اس کو ایدی سینٹر میں جمع کرا دی. تو اس لیے وہ کیوں, وہ کہتے ہیں یار ہمیں اللہ نے پیدا کیا لائف کو انجوائے کرنے, پیدا کیا کہ ہم تو خود سے بن گئے ہیں تو وہ لائف کو انجوائے. کیوں یہ سوال اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو چیز جس کام کے لیے بنی ہوتی ہے اگر وہ اس کام میں استعمال نہیں ہوگی تو ضائع ہونا شروع ہو جاتی ہے, ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتی ہے, سکون برباد ہونا شروع ہو جائے گا. گوروں نے عیاشی کی حد درجے کی کوشش کر لی مگر ان کی زندگیوں میں سکون نہیں ہے, کیونکہ جس کام کے لیے بنے گئے تھے. دیکھو فٹ بال کو بنایا گیا ہے کک مارنے کے لیے, کیا خیال ہے, اور گلاس کو بنایا گیا ہے پانی پینے کے لیے. اگر آپ گلاس پہ کک مارنا شروع کر دیں اور فٹ بال کو کاٹ کے اس میں پانی پینا شروع کر دیں تو فٹ بال کا ہو گیا بیڑا غرق اور گلاس کا ہو گیا بیڑا غرق. تو کر دو نا بیڑا تو غرق کریں, کم از کم منہ سے بول دیں گلاس کا ہو گیا بیڑا غرق. پیٹرول بنا ہے ٹینکی میں ڈالنے کے لیے اور پانی بنا ہے پینے کے لیے. آپ نے کہا پیٹرول کا چونکہ مجھے مقصد ہی پتا نہیں کیا تو میں اپنی مرضی سے آپ پینا شروع کر دیا, تو پیٹرول بھی برباد ہوگا اور آپ بھی برباد ہوگا. اور پانی بائک میں ڈال دیا تو پانی کا بھی ایسی کہ وہ بنا پینے کے قابل رہا نہ کسی اور, وہ بائک کا بھی, بائک اور گاڑی کی بھی ایسی کی تیسی ہوگی. تو اللہ نے آپ کو جس پرپز کے لیے بنایا تھا, جس مقصد کے لیے بنایا تھا, آپ اس میں اگر نہیں چل رہے تو آپ کی نیچر کے خلاف ہے, یہ فطرت کے خلاف ہے. اور نیچر کے خلاف کبھی بھی چلو گے تو تباہ و برباد ہو جاؤ گے. شیر کو اگر آپ چڑیا گھر میں بھی بند کرتے ہو تو نیچرل ماحول دیتے ہو آپ اس کو. آپ نے کیا کیا, شیر کو لے کر آئے اور اے سی روم دے دیا اور سوفے لگا دیے اور ٹیبل اور چمچ کہ بھائی تم کتنے عرصے سے چیر پھاڑ کر کے کھا رہے ہو, خامخا کی ٹینشن ہے یار, یہ چھری ہے یہ چاپڑ ہے, جب بھی بکری کا شکار کرو تو یہاں سے یوں چاپڑ سے یوں کرو, پھر اسے پیس بناؤ, پھر چاپے روسٹ کرو اور ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے کھا جاؤ. شیر مر جائے گا تھوڑے دنوں میں, وہ کہے گا مجھے جو اللہ نے دھاڑ دیا ہا کر کے, یہ اس لیے کہ شیر شکار پہ جھپٹوں میں. آپ کیک پیسٹری والا کیک کھلا رہے ہیں شیر کو, یار یہ نرم ہوتا ہے, ہڈی توڑنے میں ٹینشن ہوتی ہے بھائی, بادام کھلا رہے ہیں اس کو, اس میں بھی تو وہی پروٹین ہے. تو کہے کیا کر رہے ہو میرے ساتھ, چڑیا گھر میں بھی رکھتے ہیں نا اس کو, نیچرل ماحول دیتے ہیں. تو ہم جس مقصد کے لیے پیدا ہوئے اگر ہم اس میں نہیں لگیں گے تو میرے بھائی خودکشیاں ہوں گی, ڈپریشن کے مریض بنیں گے, کوئی وجہ نہیں سمجھ میں آئے گی میں پریشان کیوں ہوں, پھر بھی کہیں گے میں پتہ نہیں میں ہوں پریشان. لوگ کہتے ہیں ہم پریشان ہیں لیکن پتہ نہیں کیوں پریشان ہیں, سمجھ میں نہیں آ رہا. تو اللہ نے فرمایا کہ میں نے انسان پر احسان کیا کہ اس کو قرآن سکھا دیا, کیونکہ قرآن اس کے ان ضروری سوالات کا انتہائی کافی اور انتہائی شافی جواب دیتا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ تو بتا دیا اللہ نے کہ وہ سوال کیا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, صرف اپنی عبادت یعنی اپنی غلامی کے لیے کہ میری مان کے چلیں, مجھے خوش کر کے دنیا سے آئیں. تو ہمارا اصل ویژن کیا ہے, وہ بس یہ دیکھیں کہ یار اللہ کیسے خوش ہوتا ہے, باقی سارے کام ہم نے بھی وہی کرنے ہیں جو گورے کرتے ہیں, وہ بھی کھاتے ہیں ہم بھی کھاتے ہیں, وہ بھی واش روم جاتے ہیں ہم بھی جاتے ہیں, سارے کام کرنے, لیکن وہ کیا رہ گئے, ہماری ضرورت, وہ ہمارا مقصد نہیں ہے. ضرورتوں کو مقصد پہ قربان کیا جاتا ہے, مقصد کو ضرورت پہ قربان نہیں کیا جاتا. کیا خیال ہے بھائی, ہم زندہ رہنے کی کوشش کریں گے بلکہ ان سے زیادہ کریں گے, کیونکہ ہمارے یہاں تو اپنے آپ کو ہلاک کرنا کبیرہ گناہ ہے, لیکن اگر مقصد میں خلل آ رہا ہے تو پھر ہم مرنے کی کوشش شروع کر دیں گے. جیسے صحابہ میدان جنگ میں آ کے کہتے تھے یا رسول اللہ اگر میں ابھی لڑوں اور شہید ہو جاؤں تو کہاں جاؤں گا, نبی نے فرمایا جنت میں, تو کھجور ان پر کھانا بھاری پڑ گیا, انہوں نے کہا پھینکو بھائی جاؤ لڑو شہید ہو. تو انہوں نے دیکھا بھائی جو مقصد تھا وہ جب موت میں نظر آ رہا ہے تو اب زندہ رہنا یہ بھی ابس ہے. تو جب زندگی کی جو سب سے بڑی خواہش ہے وہ تبدیل ہوگی تو یہ چھوٹی موٹی خواہش کے جو چھوٹے موٹے شتونگڑے ہیں یہ تو ویسے ہی ختم ہو جائیں گے نا. ایک ہدف ہوگا بھائی, موت کے وقت راضی کون ہو مجھ سے, اللہ ہو, سم صحیح ہو جاتی ہے انسان کی. ان لوگوں کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں. میں بتا رہا تھا نا کسی کو کل ورکشاپ تھی, اس میں ایک چیز بتائی کہ بھئی گورے اگر ہدف بناتے ہیں نا, کیٹو کے پہاڑی پہ ہم نے چڑھنا ہے, ایک ہدف ہے ایک ویژن ہے, تو ویژن پورا ہونے کے بعد پریشان ہوتے ہیں اب کیا کریں ہم. مثلا آپ نے ہدف بنایا کہ یار میں نے کیٹو کی پہاڑی پہ چڑھنا ہے, اب چڑھ گئے تو اب کیا کریں گے آپ,
اب تو راستہ بند نہ آپ کا آگے اندھیرا ہے, تو پھر آپ کا دل آتا ہے اب اسی پہاڑی سے نیچے چھلانگ مار کے ہلاک ہو جاؤ. ہمارا جو مقصد ہے وہ اصل کب شروع ہوتا ہے؟ اللہ کی رضا. تو اس کا ثمرہ ہمیں کب ملے گا؟ موت کے بعد ملے گا. تو جب موت ہمارے لیے اچھی ہو گئی, آسان ہو گئی, تو اب باقی غم کیا ہو گئے بھائی ہمارے لیے؟ تو یہ واحد قرآن ہے جو یہ جواب دیتا ہے کہ میں نے اللہ کہتے ہیں میں نے انسان کو کس لیے پیدا کیا؟ اپنی فرما برداری کے لیے, کہ جو میں کہوں وہ یہ کرے اور جس چیز سے روکوں اس چیز سے رک جائے. یہ ہے قرآن کی دعوت. اللہ فرماتے ہیں کہ رحمان کا سب سے بڑا احسان کیا ہے, اس نے تمہیں کیا سکھا دیا؟ قرآن, ورنہ تم بھٹکتے رہتے ساری زندگی غیر مسلموں کی طرح, کبھی اس وادی میں کبھی اس وادی میں, کبھی ایک قانون بناؤ گے پھر اسے توڑو گے, کبھی کہو گے شراب پینی چاہیے, کہو گے نہیں پینی چاہیے, کہو گے زنا غلط ہے, کبھی کہو گے زنا صحیح ہے, کبھی کہو گے جوا صحیح ہے, کبھی کہو گے جوا غلط ہے. وہ تو قانون بناتے رہتے ہیں, توڑتے رہتے ہیں, ایک عجیب بوکھلاٹ کا شکار ہیں. صحیح کیا ہے؟ ہمیں سب کا پہلے سے پتہ ہے بھائی یہ صحیح ہے اور یہ کیا ہے غلط. تو یہ اس بیان کو انشاءاللہ میں اگلے ہفتے تو بیان نہیں ہوگا, میں نے بتایا میرا سفر ہے پنجاب کا, ایبٹ آباد میں میرا بیان ہے اگلے ہفتے اتوار کے دن, میرا بیان ایبٹ آباد میں ہے انشاءاللہ. تو آپ لوگ اگر ہو سکے تو ایبٹ آباد اپنے خرچے پہ آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ تو اتوار کو بیان ہے میرا. تو اور پھر واپسی پہ شاید لاہور میں بھی ایک آدھ بیان ہو جائے, تو اگر لاہور آنا چاہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, اپنے خرچے پہ اگر آنا چاہیں. یہ اپنا خرچہ جو ہے نا, یہ جب بھی میں کوئی آپ کو وہ دوں تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے چکن کے خلاف بیان کیا, فارمی مرغی کے خلاف, کہ فارمی مرغی نہیں کھانی چاہیے. تو کسی نے کہا کہ غریب آدمی کیا دیسی مرغی کہاں سے کھائے گا بھائی؟ تو مطلب ان کا یہ تھا کہ میں پیسے بھی دو پھر, جب دیسی مرغی کے مشورے دے رہے ہو تو پیسے بھی دو. تو پھر میں نے کہا یار بیان کرنا تھوڑا سا پیٹرن چینج ہونا چاہیے, اس میں جب بھی لوگوں کو بتاؤ بھائی چکن کے بجائے دیسی مرغی کھاؤ, تو ساتھ ساتھ یہ بول دو اپنے خرچے پہ, اور اگر پیسے نہیں ہیں تو پھر فارمی ہی کھا لو, کیونکہ ہم اسی کے مکلف ہیں جتنی اللہ نے ہمیں گنجائش دی ہے. اور اگر پھر خیال آئے یار یہ تو کینسر ہو جائے گا, تو وہ ہو جائے گا تو کیا ہے یار, مر جائیں گے نا. جب اللہ نے پیسے دیے ہی نہیں ہے تو میں کیوں دیسی کا سوچوں, میں کیوں دیسی انڈے کا سوچوں. ہمارے حضرت کا واقعہ ہے نا کہ ان کی اہلیہ بیمار تھیں, تو ڈاکٹر نے کہا پھل کھلاؤ, نے فرمایا ان کو اگر پھل میں ان کی صحت ہوتی تو اللہ مجھے پھل کے پیسے دے دیتا, جب نہیں ہے تو اس کا مطلب. حضرت کا انتقال ہو گیا, وہ ماشاء اللہ ابھی تک زندہ ہیں, 90 سے اوپر ان کی عمر ہو چکی ہے ماشاء اللہ. تو غریب آدمی کو چاہیے بولے بھائی جتنی میرے اندر گنجائش ہے تو یہ صحت کے ٹوٹکے بس مجھے اتنے ہی سوچنے چاہیے, باقی کون کرے گا؟ اللہ کرے گا. تو اپنے حساب سے چلیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اذان ہو جائے تو میں ان سوالات کا جواب دیتا ہوں. ارے یہ تو بہت لمبے سوالات ہیں, یا آپ ایسا کریں یار اگلے ہفتے دے دیں.